ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ سابق وزیراعظم نواز شریف کا ملکی سیاست میں کوئی مستقبل نہیں۔ 2018 کے انتخابات میں اگر قوم نے منتخب کیا تو کرپٹ افراد کے ساتھ رعایت نہیں کروں گا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کے پاکستان پر الزام کو مسترد کر دیا اور کہا کہ اس الزام پر ہر پاکستانی کو سخت تکلیف پہنچی۔ طالبان کو شکست نہیں ہو رہی تو اس کا الزام پاکستان پر عائد کرنا درست نہیں۔ انہوں نے کہا کہ طالبان کے محفوظ ٹھکانے افغانستان میں ہیں۔ پاکستان افغان سرزمین سے دہشت گردوں کے حملوں کا سامنا کر رہا ہے۔ امریکی صدر کی جنوبی ایشیا پالیسی کو نقائص سے بھرپور قرار دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ پاکستان سے انتہا پسندوں کے خلاف ڈو مور کا امریکی مطالبہ درست نہیں۔ پاکستان پہلے ہی بہت کچھ کر چکا ہے، اب دیگر فریقین کو ڈو مور کرنے کی ضرورت ہے۔